سليلهم سليلهم يا شوق بندم جنتا مجايا عدا يجري ودرا هلكا نمامي تم رانجري رانجري نمو راگ آئے آج آپ ہمارے بڑے بھیا اودھیش پانڈے جی کے سانیدھی میں اس دیوی مندر میں ہم یہاں پر آج جو بھی بھجن ہوا کیرتن ہوا بھگوان کی دیوی چریتر کا گان ہوا اس چریتر کے مادھیم سے اس کا جو پنیہ ہے ہماری اس مندر کے سنستھاپک شریمان شری لال جی پانڈے جی مہاراج جو سورگیہ شریمان لال جی پانڈے جی جنہوں نے دیوی مندر کی استھاپنا کری بھگوان ان کے آتما کو شانتی دے ان کے سبھی منو کامنا کی پورتی ہو اور بھگوان ان کو اپنے چرنوں میں آشرے دے میرے راگھو سرکار ان سے بہت سنیہ کریں پریم کریں اس بھاؤ سے آج کو یہ پوجن بھجن کیرتن آدی جو ہوا اس سے ان کے جو دو سپتر ہیں بھیا شریمان کرشنا جی اور ہریش جی ہریش جی اور کرشنا جی ان کے سبھی منو کامنا کی پورتی ہو ان کے جیون میں آنند سکھ پریم آدی کی وردھی ہو اور جو بھی ان کے جیون کی اچھا ہے میرے بابا نیل کنٹھ میرے شری ہنمنت لال جی بھگوان پورن کریں اس بھاؤ کے ساتھ آج